وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فداہ ابی و امی و کل ما یملک نفسی, وہ ہستی جس جیسی شخصیت اللہ تعالیٰ نے آج تک پیدا ہی نہیں کی اور قیامت تک پیدا نہیں ہو سکے گی. خود فرماتے ہیں انا سید ولد آدم ولا فخر, دنیا والوں میں پوری آدمیت کا سرتاج ہوں لیکن پھر بھی فخر نہیں کرتا. وہ ہستی جو تمام انبیاء کی سرتاج ہے, وہ فرماتی ہے ایوہ الناس, او لوگو توبو الی اللہ فانی اتوب الیہ فی الیوم مئت مرہ, لوگو اللہ کی طرف پلٹ کے آ جاؤ, اللہ سے اپنے گناہوں کی توبہ کر لو. اس ہستی کے تو کوئی گناہ ہی نہیں تھے لیکن وہ فرماتے ہیں میں ہر روز 100 مرتبہ توبہ کرتا ہوں. سوچنے کی بات ہے, جس کا گناہ نہیں وہ تو 100 مرتبہ اللہ کی طرف پلٹ کے آئے, اور جو ہر خطوہ پہ ہر قدم قدم پہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے اس کو توبہ کرنے کی فرصت ہی نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ نازل ہونے والا قرآن اسی لیے رہنمائی دیتا ہے وَمَن لَّمْ يَتُبْ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ, جو لوگ توبہ نہیں کرتے حقیقت میں وہ اپنی جانوں پر ہی ظلم کرتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے.